बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत अहम खबर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। टीम सरेआम दुआ ज़हरा केस पर तहकीकात कर रही थी। इसके हवाले से मैंने अपने पिछले वीलॉग में आपसे कुछ गुजारिशात भी की थी। इन तहकीकात के दौरान हम पर एक बहुत तहलका खेज इंकशाफ हुआ, जिसकी बुनियाद पर फिलफौर हमने इन तहकीकात को रोकने का फैसला किया है। अपनी तमाम तर इन्वेस्टिगेशन को हमने रोक दिया है और वो इंकशाफ इसी गैंग के एक कारिंदे की जानिब से हम पर किया गया। मैं चाहता हूं कि इस मुल्क के तमाम इदारे, इस मुल्क की तमाम अदालतें, इस मुल्क के तमाम मुतल्लिका फोरम्स प्लीज इस खबर को, इस इंकशाफ को संजीदगी से लें। हमें यह बताया गया कि दुआ ज़हरा को कत्ल किया जा सकता है, दुआ ज़हरा को जान से मारने की मंसूबाबंदी की जा रही है। जो एक शख्स हमसे राब्ते में था इस गैंग में और जिसके तवस्सुत से हम तमाम तर सबूत रिकॉर्ड कर रहे थे और काफ़ी हद तक बहुत सारे सबूत हमारे पास मौजूद हैं जो हम अदालत में भी लेकर जाएंगे, कौम के सामने भी रखेंगे। लेकिन फिलहाल इससे ऑनवर्ड्स शायद हम अपनी इन्वेस्टिगेशन को आगे ना बढ़ा सकें। इस बात के बताए जाने के बाद कि दुआ ज़हरा को मारा जा सकता है, उसे जान से मारा जा सकता है, सिर्फ इसलिए कि वो तमाम लोग जो कि दुआ ज़हरा केस में इस गैंग को बेनकाब कर रहे हैं, चाहे वो दुआ ज़हरा के वालिदैन हैं, चाहे वो सहाफ़ी हैं, उन्हें लेट डाउन किया जा सके, उन्हें यह बताया जा सके कि आपकी वजह से दुआ ज़हरा की जान गई है और इस कत्ल को खुदकुशी का रंग दिया जाएगा उस इन्फॉर्मर के मुताबिक जो कि इस गैंग का हिस्सा है जिसने दुआ ज़हरा को अगवा किया है। तो अब जरा डॉट्स को कनेक्ट करते जाइए तो आपको अंदाजा होगा कि इस इन्फॉर्मर की खबर बिल्कुल दुरुस्त है। आप जब भी दुआ ज़हरा के इंटरव्यूज को देखते हैं और बेखुसूस जो हालिया इंटरव्यूज हैं उसमें बार बार दुआ ज़हरा से ये कहलवाया जा रहा है कि मैं ज़हीर के बगैर जिंदा नहीं रहूंगी, मैं ज़हीर की गैर मौजूदगी में खुदकुशी कर लूंगी, अगर मुझे मेरे वालिदैन के पास वापस भेजा जाता है तो मैं अपने आप को मार लूंगी, अगर मुझे ज़हीर से जुदा किया जाता है तो मैं अपनी जान ले लूंगी। ये बार बार इसलिए कहलवाया जा रहा है कि फैसला अब चूंकि ज़हीर और उसके गैंग के खिलाफ आने वाला है तो इस बच्ची को मारने के बाद तमाम तर जिम्मेदारी, तमाम तर मलबा दुआ ज़हरा के वालिदैन पर डाल दिया जाए और इस केस में दुआ ज़हरा के साथ खड़े या उनके वालिदैन के साथ खड़े लोगों पर डाल दिया जाए और तमाम तर हमदर्दियां ज़हीर और उसका गैंग समेट ले कि देखिए इन लोगों की वजह से एक बच्ची की जान चली गई। सो मामला अब एक रेड लाइन में दाखिल हो रहा है जहां किसी एक इंसान की जान जा सकती है और किसी भी एक इंसान की जान और बिलखुसूस इस मासूम बच्ची की, इस नन्ही सी गुड़िया की जान किसी भी अदालती कार्रवाई, किसी भी यूट्यूब चैनल, किसी भी वीलॉग, किसी भी सहाफ़ी, किसी भी मौक़िफ़ और किसी की भी अना से ज़्यादा अहमियत की हामिल है। इसलिए मैं दस्त बस्ता सबसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि प्लीज़ इस मामले को संजीदगी से देखा जाए। मुतल्लिका अदालत ने गुज़श्ता रोज़ अल्हम्दुलिल्लाह इस सारे मामले में जो मरकज़ी किरदार थे निकाह खान और जो गवाह हैं उनकी दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद करते हुए उनको जेल भिजवा दिए। तो आप देखिए कि जिसने इस सारे मामले में सिर्फ निकाह पढ़वाया वो इस वक्त जेल में है, उसकी जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद हो गई है। तो जिस गैंग ने ये निकाह किया है, जिस शख्स से ये निकाह हुआ है और जिस गैंग ने इस बच्ची को कराची से वरगला कर लाहौर बुलवाया, उस गैंग के खिलाफ इंशाअल्लाह अजीज अदालती तौर पर क्या कार्रवाई होने जा रही है इसका अंदाजा हम सब लगा सकते हैं। लेकिन इसमें उजलत की जरूरत है, इसमें तेजी लाने की जरूरत है ताकि एक जान को, एक जिंदगी को बचाया जा सके। और मेरा इस वीलॉग को बनाने का मकसद भी है कि बात अब रिकॉर्ड पर आ जाए कि अगर दुआ ज़हरा को कोई नुकसान पहुंचता है और खुदा न खास्ता दुआ ज़हरा की जान जाती है, खुदा न खास्ता अल्लाह ताला सबकी बेटियों को सलामत रखे, तो उसका जिम्मेदार ज़हीर और उसका वो गैंग होगा जिसने वरगला कर दुआ ज़हरा को यहाँ बुलवाया था। और अल्टीमेटली मकसद ये था कि उस बच्ची को आगे जिस्म फरोशी के अड्डों पर फरोख्त कर दिया जाए। ये मैं पिछले वीलॉग में तफसील से और सराहत से आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका। बहुत लोगों ने कहा कि दुआ ज़हरा की गुफ्तगू से तो अंदाजा नहीं होता कि उसको अगवा किया गया है। तो यकीनन ये वो अगवा वाला मामला नहीं है कि जहाँ किसी को कनपट्टी पे पिस्तौल रखकर ज़बरदस्ती वैगन में या गाड़ी में डालकर लाकर अगवा करके घर में जंजीरों से बांधकर या हाथ पांव रस्सियों से बांधकर मुंह पर टेप लगा कर रख दिया जाए। ऐसा वाला मामला नहीं है। इस तरह के हर केस में, जिस तरह मैंने अर्ज किया कि पिछले 10 साल में इस तरह के दर्जनों केसेस का हमने सामना किया, इस तरह के हर केस में जिस बच्ची को वरगला कर अगवा किया जाता है या बुलाया जाता है उसे ये एहसास नहीं होने दिया जाता कि उसे अगवा किया गया है। उसे उसी प्यार मोहब्बत के जाल में रखा जाता है आखिरी लम्हे तक और बसा औकात तो उसी प्यार मोहब्बत के वास्ते और सदके देकर उससे जिस्म फरोशी का काम करवाया जाता है। और ये एक बार नहीं दर्जनों बार हम विटनेस कर चुके हैं। सरेआम के बहुत सारे प्रोग्राम्स इस पर मौजूद हैं, आप यूट्यूब पर उन प्रोग्राम्स को देख भी सकते हैं। अब अगेन मैं बार बार ये बात दोहराऊंगा कि मामला बहुत ज्यादा संजीदा हो गया है। टीम सरेआम जिस तरह से मुख्तलिफ इन्फॉर्मर से राब्ते में थी, इस गैंग में कुछ लोगों से राब्ते में थी और जिनका जाहिर है हम नाम
ظاہر نہیں کر سکتے، جن کی شناخت ان کی سیکیورٹی کی وجہ سے ہم ظاہر نہیں کر سکتے. ہم مختلف ٹریکس پر کام کر رہے تھے، ہم اس ٹریک پر بھی کام کر رہے تھے، اور اس حوالے سے بھی یہ اشارے ہمیں اس گینگ کی جانب سے دیے گئے تھے کہ اگر معاملہ اتنے لاکھ میں طے ہو جائے تو ہم بچی رضامندی کے ساتھ اور صلح کے ساتھ واپس کرنے کے لیے تیار ہیں. اس حوالے سے بھی ثبوت بہت جلد ہم آپ کے سامنے لے کر آئیں گے، اور انشاءاللہ العزیز عدالت میں بھی یہ تمام تر ثبوت اور جتنی اب تک ہم نے ٹیم سریام نے تحقیقاتی کارروائی کی ہے وہ قوم کے سامنے بھی رکھیں گے، عدالت کے سامنے بھی رکھیں گے، اور انشاءاللہ العزیز یقیناً عدالت کے فیصلے میں ٹیم سریام کی ان تحقیقات کا عکس جھلکے گا بھی. فی الحال دعا زہرا کی زندگی کے لیے میں فکر مند ہوں، اور مجھے اندازہ نہیں ہے کہ مجھے اس وقت کیا کرنا چاہیے، اس کے علاوہ کہ فی الفور میں اداروں سے درخواست کروں، میں کورٹ سے درخواست کروں کہ بچی کو کسی طرح سے کسی حفاظتی مقام پر منتقل کر دیا جائے، کسی دارالامان میں، بھلے اس کو اس کے والدین کے حوالے نہ کیا جائے، کسی شیلٹر ہوم میں، کسی بھی سرکاری پناہ گاہ میں جہاں بچی کی زندگی اس وقت تک جب تک عدالت یا جو ٹرائل کورٹ ہے وہ فیصلہ نہیں کرتی اس وقت تک پلیز دعا زہرا کی زندگی کو محفوظ بنایا جا سکے. وہ تمام لوگ جو اس گینگ کا حصہ ہیں یا جو اس گینگ کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی لینگویج کو بھی اگر آپ دیکھیں یوٹیوب کے اوپر تو بھی آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کتنے اگریسو ہیں اور ان کے رویے کتنے متشدد ہیں، الٹیمیٹلی اپنی شکست کو سامنے دیکھتے ہوئے اور صرف اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ اگر کورٹ ان کے خلاف فیصلہ دیتی ہے تو وہ اس بچی کی زندگی لے کر اسے قتل کر کے اسے خودکشی کا رنگ دینے کے بعد یہ بتا سکیں کہ دیکھیں ان لوگوں کی وجہ سے جو کہ دعا کو اور ظہیر کو ساتھ نہیں رہنے دینا چاہتے تھے یا جو اس پسند کی شادی کے خلاف تھے، ان کی وجہ سے دعا زہرا نے اپنی جان لے لی. یہ منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ دعا کو اپنی حفاظت میں رکھے اور پروردگار دو عالم کچھ ایسا سبب پیدا کر دے کہ جس کے سبب پاکستان کے ادارے، پاکستان کی پولیس، پاکستان کی ایجنسیاں، پاکستان کی عدالتیں دعا زہرا کی زندگی کو محفوظ کر سکیں. آپ سب سے بھی درخواست ہے کہ آپ یہ دعا کیجیے. دیکھیے میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ یہ کسی بھی معاملے سے زیادہ بڑا معاملہ، آپ کا کوئی بھی موقف تھا اس معاملے پہ، آپ دعا زہرا اور ظہیر کو سپورٹ کر رہے تھے، آپ دعا کے والدین کو سپورٹ کر رہے تھے، لیکن اس ایک معاملے پر کہ بچی کی زندگی اگر خطرے میں ہے تو ہم سب کو متفق ہو جانا چاہیے اس معاملے پر. اور اگر یہ ڈیمانڈ ہے میری جانب سے کہ بچی کو ایک حفاظتی مقام پر منتقل کر دیا جائے، والدین کے حوالے نہ کیا جائے، جہاں عدالت سمجھتی ہے، جہاں حکومت سمجھتی ہے، جہاں ریاست سمجھتی ہے بچی کو وہاں محفوظ مقام پر منتقل کر دیا جائے، تا وقت یہ کہ عدالت کا فیصلہ نہیں آ جاتا، ٹرائل کورٹ کا فیصلہ نہیں آ جاتا. اب تو سندھ کی تاریخ کے سب سے بڑے میڈیکل بورڈ نے جو کہ 10 ڈاکٹرز پر مشتمل تھا، اس نے یہ فیصلہ دے دیا کہ دعا زہرا کی عمر 15 سال کے لگ بھگ ہے، اور سندھ اور پنجاب کے قانون کے مطابق، دونوں قوانین کے مطابق یہ نکاح نہیں ہو سکتا تھا، جس کے بارے میں شروع دن سے جھوٹ بولا گیا، مستقل جھوٹ بولے گئے. اس کیس کے اندر یہ کہا گیا کہ جی ہم نے والدین سے مستقل رابطہ کرنے کی کوشش کی، ہمارے میسج ریڈ ہو جاتے تھے، اس کے باوجود ہمیں کوئی رپلائی نہیں کیا گیا، اور ہم تو چاہتے تھے کہ صلح کر لیں اور ملاقات کرنا چاہتے تھے، ہم تو اس کو صلح صفائی سے ایک شادی کی شکل دینا چاہتے تھے. وہ صلح صفائی ہم نے کورٹ میں دیکھ لی جہاں بچی والدہ کا اور والدین کا منہ دیکھنے کو تیار نہیں تھی. تو یہ میسیجز، آپ ایک طرف میسیجز کا جھوٹ بول رہے ہیں اور ایک طرف آپ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جب آپ آمنے سامنے جاتے ہیں. پھر بچی جس طرح یہاں آئی، جو ایک کہانی گھڑی گئی کہ یہاں سے یہ تمام لوگ جو ہیں وہ سکھر میں کسی جگہ موجود تھے اور الٹیمیٹلی بچی اکیلی ٹریول کر، تو وہ تمام تر پوری قوم اس بات پر متفق ہے کہ یہ بات کسی بھی عقل مند، دانش مند آدمی کو ہضم ہونے والی نہیں ہے کہ جتنی بھی کہانی بنائی گئی. اور میں اب اس معاملے پر کی بات کر رہا ہوں، اس کی وضاحت بھی میں دے چکا. اگر میں کسی مفاد یا کسی وابستگی کی وجہ سے اس کیس میں انوالو ہوتا تو میں پہلے دن سے اس کیس میں انوالو ہوتا. جب شان رمضان میں دعا زہرا کے والدین پہلی بار ٹیلی ویژن کی اسکرین پر بیٹھے تھے، میں نے دانستن اس شو میں شرکت نہیں کی، صرف اس لیے کہ میرا یہ خیال تھا کہ بچی اپنی مرضی سے گئی ہوگی اور الٹیمیٹلی نکاح نامہ سامنے آ جائے گا. تب تک بچی کی عمر کے حوالے سے، اس گینگ کے عزائم کے حوالے سے مجھ پر انکشافات نہیں ہوئے تھے. میں نے اگر انٹرویو کرنا ہوتا دعا زہرا یا ظہیر کا تو میں 2-3 مہینے پہلے سے ایفرٹ کرنا شروع. آج مجھے اچانک سے یہ خیال کہاں سے آتا کہ میں نے دعا اور ظہیر کا انٹرویو کرنا ہے، اور انہوں نے انٹرویو جو کہ مجھے نہیں دیا تو اس لیے میں ان کے خلاف بات کر رہا ہوں. قطعی طور پر نہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے جیسے جیسے یہ انکشافات ہم پر ہو رہے ہیں ویسے ویسے ہم خود بھی لرز کر رہ رہے ہیں کہ اس ملک میں بیٹیاں کتنی غیر محفوظ ہو جائیں گی اگر اس طرح کے گینگز کو پنپنے دیا گیا. اور یہ گینگ جس طرح سے اپنی شکست کو سامنے دیکھتے ہوئے ریئیکٹ کرنے والا ہے یا ریئیکٹ کرنے جا رہا ہے، جس کی خبر الحمدللہ ٹیم سریام کو مل گئی. سو یہ
ہر ایک بیٹی کی عزت کے لیے، ہر ایک بیٹی کی زندگی کے لیے بڑا سوالیہ نشان بننے جا رہا ہے۔ دست بستہ میری آپ سب سے درخواست ہے، جتنے بھی مقتدر لوگ، جتنے بھی ارباب اختیار لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، دعا زہرا ایک مائنر بچی ڈکلیئر ہو چکی ہے، ایک کم عمر بچی جو کہ اپنی زندگی کا فیصلہ خود نہیں کر سکتی پاکستان کے قانون کے مطابق، اور اسے اگر ورغلا کر اس سے نکاح کر لیا جاتا ہے، جس نکاح کو بھی جعلی قرار دے دیا گیا، تو وہ اصل میں نکاح نہیں، وہ اغوا ہے، اور وہ اغوا اور اس دوران کوئی بھی رشتہ، جسمانی رشتہ جو سے قائم کیا جاتا ہے، وہ ریپ کے زمرے میں آئے گا۔ یہ معاملہ اب الٹیمیٹلی ظہیر اور اس کے گینگ کے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے، نکل چکا ہے الحمدللہ قانونی طور پر، لیکن اب جو ہتھ کنڈا وہ استعمال کرنے جا رہے تھے، یا اب وہ جو چال چلنے جا رہے تھے، وہ ایک خطرناک چال تھی، اور اس چال کے حوالے سے یہ میرا فرض ہے کہ میں پوری قوم کو آگاہ کروں، تمام لوگوں کے سامنے یہ حقیقت رکھوں کہ بچی کی زندگی کو خطرہ ہے، اور بچی کی زندگی سے بڑی اس وقت اور کوئی چیز نہیں ہے۔ سب مل کر دعا زہرا کی زندگی بچانے کی کوشش بھی کریں اور اس کی زندگی بچانے کی دعا بھی کریں، جس طرح میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ ٹیم سریام اس بات کو یقینی بنائے گی کہ آج کے بعد کوئی بھی دعا زہرا اس طرح سے اس کی عزت کمپرومائز نہ ہو، اس طرح سے اس کی زندگی کمپرومائز نہ ہو، اور الحمدللہ ہم اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں۔ گزشتہ روز کی کورٹ کی کارروائی اور آنے والے دنوں میں بھی عدالتی کارروائی میں آپ اس کی جھلک دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز۔ 10 سال سے جس طرح سے ہم اس ملک کی بہنوں اور اس ملک کی بیٹیوں کی عزتوں اور عفتوں کو محفوظ بناتے آئے ہیں، دعا زہرا کیس میں بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں ذریعہ اور وسیلہ بنائے کہ ہم دعا کی عزت کو بھی محفوظ کر سکیں اور دعا کی زندگی کو بھی انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد۔